دنیا میں اپنے آپ کو مرکز بنا لیا، سدرہ کی سلطنت کو سہن میں بچھا لیا، مولا علی کی ماں کے تقدس کو سوچ کر کعبے نے اپنے چہرے پہ پردہ گرا لیا۔ ممنون خدا اے بلے سب تو نے توحید دکھائی ہے، اے ملا کہو اس کو وجہ، ملا کہو اس کو تصویر خدا کی ہے شکر ادا کیا۔ کیوں نہ شکر ادا کرے جس کی جھولی میں وجہ اللہ ہے؟ بی بی اللہ رب العزت شکر ادا کی کیڑی گل کیتی آئی، خان کی کا کرو جتنا ادا وہ شکر بھی تھوڑا ہے، آغوش میں پالوں گی میں جسے میرا بھی مولا ہے۔ کم 45 ملکوں میں حسین علیہ السلام کے ذکر کا پرچار کر چکا ہوں، تین بڑے اعظم بن گئے، آسٹریلیا کے علیحدہ بڑے اعظم ہے، یورپ علیحدہ بڑے اعظم ہے، ایشیا علیحدہ بڑے اعظم ہے، 45 ملک بنتے ہیں، تے اج 13 رجب کا جشن ہوئے۔ تے میں ماں بیٹے کی محبت بتاؤں تو بندہ ایسے ایسے کرے نہیں ہو سکتا۔ بی بی علی بادشاہ نو چاہ کے سینے نہ لا کے جڑی گل کی تھی، جی چاہے تجھے دیکھوں، جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا، جی چاہے تجھے دیکھو اور وقت تھم جائے، اے گلاس لے تو نے میری نیند چرائی ہے۔ اللہ لے بابا کاش میرے پر ہوتے، میں برباد سر اٹھاؤ حلال، ایک بندہ نہیں عقیدہ بولے گا، آہ گوشت